बेचारे ने ये किया था कि उसने एक चाय में ना बिस्किट डुबो के कहा था कि यार ये बिस्किट को मुझे वापस निकाल के दिखा दी, तुम कह रहे हो पूरी बारात निकाल ली। बेचारे ने ठीक बात की थी, लेकिन नहीं बात अब ठीक यहाँ तक पहुंच नहीं, गई है। असल में प्रॉब्लम है ना, असल में प्रॉब्लम है इन सारे लोगों की, इंक्लूडिंग एवरीवन। प्रॉब्लम ये है कि यही चैलेंज थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं और कहते हैं कि जरा अल्लाह मियाँ को कहो। एक मैं ड्रामा, वो एक बड़ा पुराना शो था, वो बड़े मजे से आफ्ताब इकबाल बैठा हुआ कहता वो ये शैतान, तो शैतान ऐसे सीरियस होके कह रहा है कि शैतान बड़ी बुरी चीज है, लोगों को बहला देता है खरम। फिर कहता है वो शैतान की तो कोई हिम्मत ही नहीं है, शैतान ये कप यहां से उठा के यहां नहीं रख सकता। ओ मामा, अपने अल्लाह को कह दे कि यहां से उठा के यहां पे रख के दिखा दे हमें, कड़ाका पिछले 4 सालों से कह रहा हूं मार के दिखा दे। तो उसी ये बाबों के ऊपर लॉजिक है ना इंजीनियर साहब, एक बाबा और, एक बाबा और बस। तो एनीवे तो ये नहीं आरिफ भाई, इंजीनियर साहब ये डंडी मार ना गए। कहें, हाँ अभी जी, अभी उनके बाबे ना छुड़वाएं। अभी जो है ना, उन्होंने जहाँ हाथ डाल दिए ना, मेरे ख्याल से नहीं वो वो अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, वो तो ठीक है, वो लगे में वो अपने काम पे, हाँ जी, नहीं बाकी लेकिन मैं जो उनका ईमान है वो तो पक्का है ना, वो कोई ऐसा कोई ड्रामेबाजी तो नहीं ना कर रहे इंजीनियर क्योंकि साहब। देखिए इसमें मेरा लॉजिक ये है हारिस भाई कि जब एक दफा आप लॉजिक की सिमत में चला देते हैं ना आवाम को, फिर नेचुरल नतीजा उसका आखिर जो है वो मेरी नजर में तो यही है कि वो फिर पूरे रिलीजन को भी लोग लॉजिकली ही देखेंगे। तो उन्होंने अगर एक रिवायत डाली है हाँ कि तो नॉलेज पकड़ा के अवाम के वो हाथ में डाल दी है, वो तो तभी वो तभी जब हम पीछे से धक्का लगाएंगे थोड़ा सा और कि एक बाबा और टाइम क्या मैं तक जे कोई। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिर्ज़ा जहलवी ने अहले सुन्नत के नौजवानों को अकीदा अहले सुन्नत से बरगश्ता करने के लिए जो हरबे इख्तियार किए हैं, उनमें से एक हरबा है करामात औलिया अल्लाह का ज़िक्र करके उसका मजाक उड़ाना और औलिया अल्लाह की करामात का इनकार करने के लिए लॉजिक का इस्तेमाल करना। जिस तरह मिर्ज़ा जहलवी करामात औलिया अल्लाह का इनकार करने के लिए लॉजिक का इस्तेमाल करता है, इसी तरह एथियस्ट जो मुल्हिदीन है वो अंबिया अलैहिमुस्सलातो तस्लीमात के मोजज़ात का इनकार करने के लिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का इनकार करने के लिए लॉजिक का इस्तेमाल करते हैं। और मिर्ज़ा जहलवी को उन्होंने इसके ऊपर अप्रिशिएट भी किया है कि मिर्ज़ा ने लॉजिक की रिवायत डाली है। मिर्ज़ा जहलवी के एक जानने वाले मुल्हिद हारिस सुल्तान, उसने इसी लॉजिक की बुनियाद के ऊपर मिर्ज़ा जहलवी को चैलेंज किया है कि तुम अल्लाह की कुदरत के हवाले से ये अकीदा रखते हो कि अल्लाह जो चाहे कर सकता है। जिस तरह मिर्ज़ा जहलवी का दावा औलिया अल्लाह की करामात के हवाले से ये होता है कि अगर आपके औलिया अल्लाह ये कर सकते हैं, आप हवाला तो ये देते हैं कि आसिफ बिन बरखिया तख्त बिल्किस ले आए और यमन से उठा के शाम में सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में तख्त रख दिया गया, तो आपके औलिया अल्लाह अगर ये कर सकते हैं तो वाइट हाउस उठा के तो मारगला की पहाड़ियों पे लाके रख दें। ये मिर्ज़ा जहलवी का मुतालबा होता, डिमांड होती है। हारिस सुल्तान जो कि मिर्ज़ा जहलवी का जानने वाला मुल्हिद है, इसके राब्ते में भी है, मिर्ज़ा जहलवी ने खुद इस बात का इकरार किया है कि कभी कभी टेलीफोन कर लेता है, लेकिन हारिस सुल्तान को मिर्ज़ा जहलवी ने ला इलाज करार दिया। से बात हुई थी, एक जो है ऑस्ट्रेलिया में ही होते हैं हारिस हारिस सुल्तान से यार मेरे फोन पे भी है रब्ता, कभी कर लेता है इधर फोन, तो कोई फायदा नहीं उससे बात करता है, मेरा ऑर्डर पे है कोई फायदा नहीं, कोई फायदा, क्योंकि बहुत लोग चेंज हो रहे हैं उनकी लाइव स्ट्रीम पे। वो यार छोड़े, वो काफिर हो रहे हैं, मुसलमान तो कोई भी नहीं चेंज हुआ। आप मुसलमानों की औलाद को मुसलमान को समझते हैं जिन्होंने पूरी जिंदगी नमाज नहीं पढ़ी और कह रहे हैं मेरे अबू मुसलमान से मैं मुसलमान, काफिर है। उस कुफर से इस कुफर में आ रहे हैं, हम तो उनको मुसलमान मानते नहीं। मुझे आप एक प्रैक्टिसिंग मुसलमान बताएं जिसकी पूरी जिंदगी इस्लाम से इबारत हो, पूरी कन्विक्शन से वो इस्लाम लेके चल रहा और वो मुझे दुआ हो, एक बंदा। ला इलाज करार देने की वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो भी मिर्ज़ा जहलवी की तरह ना मानू वाली जो लॉजिक है उस पर अमल करता है, और जिस अंदाज से लॉजिक मिर्ज़ा जहलवी पेश करता है उसी तरीके से लॉजिक हारिस सुल्तान पेश करता है, और मिर्ज़ा जहलवी के पास हारिस सुल्तान की लॉजिक का जवाब नहीं है, इसलिए मिर्ज़ा जहलवी ने उसको ला इलाज करार दिया। हारिस सुल्तान ने यह कहा कि अगर तुम्हारा अल्लाह इतना ही पावर वाला है तो ये बोतल यहाँ से उठा के यहाँ रख दे, और मिर्ज़ा जहलवी ये कहता है कि अगर तुम्हारे औलिया अल्लाह इतनी पावर वाले हैं तो वाइट हाउस को उठा के तो मारगला की पहाड़ियों पे ला के रख दें। ये मिर्ज़ा जहलवी की लॉजिक और मुतालबा है।
جبکہ یہ بات اہل علم اہل ایمان جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی قدرت کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. انبیاء علیہم الصلوات و تسلیمات کے معجزات ہوں یا اولیاء اللہ کی کرامات ہوں، ان کو ہم لاجک پہ پرکھ نہیں سکتے اور وہاں لاجک کا استعمال نہیں کر سکتے. معجزہ کا معنی ہی ہے عقل کو عاجز کر دینے والا. معجزہ اس میں فاعل کا صیغہ ہے عاجز کر دینے والا. کس کو عاجز کر دینے والا؟ انسانی عقول کو عاجز کر دینے والا. نبی کا معجزہ ہو یا ولی کی کرامت ہو، وہ عقل کے خلاف نہیں ہوتی، وہ عادت کے خلاف ہوتی ہے. یعنی عادتاً ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نبی سے معجزتاً وہ چیز صادر کروا دیتا ہے، اور اللہ کے ولی سے، اللہ تعالیٰ اپنے ولی سے کرامت کے طور پر اس چیز کو صادر کروا دیتا ہے. یاد رہے کہ معجزہ ہو یا کرامت، یہ اللہ کی دی طاقت سے ہوتی ہے. معجزہ نبی سے صادر ہوتا ہے اور اللہ کی دی طاقت سے، اور ولی کی کرامت ہوتی ہے اور کرامت ولی سے صادر ہوتی ہے اور وہ بھی اللہ رب العزت کی دی طاقت سے. معجزہ اور کرامت دونوں عادت کے خلاف ہوتے ہیں، عقل کے خلاف نہیں ہوتے. عقل وہاں عاجز آ جاتی ہے. عقل کا ایک دائرہ ہے چیزوں کو سمجھنے کا، لیکن عقل اپنے دائرے کے اندر کام کرتی ہے. عقل کے دائرے سے جو چیزیں باہر ہیں، عقل کی وہاں رسائی نہیں. تو ہم یہ نہیں کہتے کہ معجزہ اور کرامت یہ عقل کے خلاف ہے، ہم کہتے ہیں معجزہ اور کرامت یہ عقل سے ماورا ہے. اور دین اسلام کے کتنے معتقدات اور کتنے ہمارے بنیادی عقیدے ہیں جو انسان کی عقل سے ماورا ہیں. قبر کے اندر دو فرشتے نکیرین آتے ہیں، آ کے میت سے سوال کرتے ہیں. صحیح بخاری مسلم کی احادیث اٹھا کر دیکھ لیں. فرشتے آتے ہیں، یجلسانہ ہی یقعدانہ ہی، میت کو آ کے بٹھاتے ہیں، بٹھا کے آ کے سوال کرتے ہیں. اب فرشتوں کا آنا، آ کے میت کو بٹھانا اور بٹھا کے اس سے سوال کرنا، یہ غیب کی چیزیں ہیں. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کیمرہ لگا کے کسی ٹی وی چینل کو بلا کے آپ یہ ساری چیزیں مجھے دکھا دیں تاکہ میں اس پر ایمان لے آؤں، نہ صرف میں لے آؤں بلکہ ہزاروں غیر مسلموں کو میں مسلمان کر لوں، تو ہم یہ دکھا نہیں سکتے. ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے، لیکن اب یہ چیزیں عقل سے ہماری ماورا ہیں، ہم ان کو عقل کے ترازو پہ نہیں تول سکتے. ہمارے کندھوں پر اللہ رب العزت نے کرامن کاتبین فرشتے مقرر کیے ہیں، اور جو کچھ بندہ کرتا ہے وہ اس کو تحریر کرتے ہیں، وہ لکھتے ہیں. ان چیزوں کو ہم عقل کے ذریعے نہ تو پرکھ سکتے ہیں، نہ ان چیزوں کو دکھا سکتے ہیں. قرآن مجید میں انبیاء علیہم الصلوات و تسلیمات کے معجزات کا ذکر ہوا، قرآن مجید میں اولیاء اللہ کی کرامات کا ذکر ہوا، احادیث پاک میں اولیاء اللہ کی کرامات کا تذکرہ ہوا. معجزات انبیاء ہوں یا کرامات اولیاء، ان کو ہم اپنی عقل سے پرکھ نہیں سکتے، اور اس لیے کیونکہ وہ عقل سے ماورا ہے. ہماری جو عقل کا احاطہ ہے، اس کا دائرہ ہے، انبیاء کے معجزات اور اولیاء اللہ کی کرامات اس دائرے سے باہر ہیں. عقل ہماری کی وہاں تک رسائی نہیں ہے. دیگر دین اسلام کے جو بنیادی عقائد ہیں، بعث بعد الموت کے بارے میں، فرشتوں کے بارے میں، جنات کے بارے میں، جنت کے بارے میں، دوزخ کے بارے میں، یہ سارے جو ہمارے عقائد و نظریات ہیں، ان کا تعلق سمعیات کے ساتھ ہے. ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. سمعنا و اطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. ہم سن کر اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جب جو چیز قرآن و سنت سے ثابت ہو گئی، یعنی جس کا تعلق سمعیات کے ساتھ ہے، قرآن و سنت سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ اللہ کے نبی کا معجزہ ہوتا ہے اور ولی کی کرامت ہوتی ہے، قرآن و سنت سے اس کا ثبوت ہے، قرآن پاک سے انبیاء کے معجزات کا ثبوت ہے، اس پر ہمارا ایمان ہے. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ سورہ آل عمران کے اندر بیان ہوا کہ وہ مادر زاد اندھوں کو اور کوڑیوں کو شفا دیتے ہیں، مردوں کو زندہ کرتے ہیں، تو ہمارا ایمان ہے. قرآن پاک میں سیدنا سلیمان علیہ السلام کو معجزہ ذکر ہوا، فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ. سیدنا سلیمان علیہ السلام کے لیے اللہ نے ہوا کو مسخر کر دیا کہ ان کے حکم سے ہوا چلتی ہے، نرمی کے ساتھ، جہاں وہ چاہتے ہیں حکم دیتے ہیں ہوا چلنا شروع ہو جاتی ہے. انبیاء کے معجزات قرآن پاک میں بھی آئے، احادیث میں بھی آئے، ہمارا اس پر ایمان ہے. ہم اس کو اپنی لاجک کو استعمال کر کے پرکھ نہیں سکتے.
اولیاء اللہ کی کرامات کا قرآن مجید میں ذکر ہوا سورۃ النمل کی آیت نمبر 40 کے اندر، وقال الذی عنده علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک۔ جناب سیدنا سلیمان علیہ السلام کے کاتب تھے آصف بن برخیہ، اور اس آیت کی تفسیر میں سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے امام نسائی اپنی کتاب السنن الکبری للنسائی کے اندر لے کے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ یہ جو شخص تھے جن کو کتاب کا علم دیا گیا تھا، یہ آصف بن برخیہ تھے، سلیمان علیہ السلام کے کاتب۔ وہ ایک آنکھ جھپکنے سے پہلے ملکہ بلقیس کا تخت ملک یمن سے ملک شام میں لے آئے۔ سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہ کی سورہ مریم کے اندر کرامات موجود ہیں کہ ان کے لیے اللہ رب العزت نے اس طرح اہتمام کیا کہ انہوں نے ایک خشک کھجور کا درخت تھا، اس کو ہلایا ٹہنیوں کو، تو اللہ تعالیٰ نے اس کھجور کے خشک تنے سے ان کو تر کھجوریں عطا فرمائیں۔ بے موسم سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پھل ہے، یہ ان کی اس ولیہ کی کرامت ہے۔ تو قرآن مجید میں بھی کرامات کا ذکر ہے۔ احادیث طیبات جب ہم دیکھتے ہیں تو صحیح بخاری کی 3045 نمبر حدیث کے اندر موجود ہے، سیدنا خبیب رضی اللہ تعالی عنہ جب اہل مکہ نے، مشرکین مکہ نے ان کو پکڑ لیا، بیڑیوں میں جکڑ لیا، تو بے موسم ان کے پاس انگوروں کے گچھے بیڑیوں میں جکڑے ہوئے حالت میں ان کے ہاتھوں میں موجود تھے۔ بنت حارث کہتی ہے میں نے دیکھا کہ وہ انگوروں کے گچھے کھا رہے تھے۔ ان دنوں مکہ المکرمہ میں یہ پھل موجود نہیں تھا، بے موسم انگوروں کے گچھے ان کے ہاتھوں میں بیڑیوں میں جکڑے ہوئے حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اہتمام فرمایا۔ صحیح مسلم کے اندر 7511 نمبر حدیث ہے۔ دیکھیے سورہ آل عمران کے اندر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ذکر ہوا کہ وہ مادرزاد اندھوں کو اور کوڑیوں کو شفا دیتے ہیں۔ یہاں صحیح مسلم کے اندر 7511 نمبر روایت موجود ہے کہ ایک بچہ تھا بنی اسرائیل کے اندر، وہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز معجزتاً عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کی تھی وہ کرامت کے طور پر اس بچے کو عطا کی تھی کہ وہ جس کو کوڑی کو اور اندھے کو ہاتھ پھیرتا تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کو شفا دیتا، اس کو شفا عطا فرما دیتا تھا۔ نبی کے ہاتھ سے ہو تو معجزہ ہے اور ولی کے ہاتھ سے ہو تو وہ کرامت ہے۔ قرآن مجید میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے نمرود کی آگ کو ابراہیم علیہ السلام پر ٹھنڈی فرما دیا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ ہے، لیکن نبی کریم علیہ السلام کی امت کے ولی کی یہ کرامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر بھی آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ بڑے بڑے ائمہ محدثین نے، ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ کتابیں ہیں، ان کی کرامت کو اپنی کتابوں کے اندر ذکر کیا ہے، جن میں سے امام ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ دمشق کے اندر، حافظ ابن کثیر نے البدایہ و نہایہ کے اندر، اور اس کے علاوہ امام ذہبی نے سیر اعلام النبلاء کے اندر، محدث ابو نعیم الاصفہانی نے ہلیۃ الاولیاء کے اندر، امام ابن الجوزی نے صفۃ الصفا کے اندر، اور بہت ساری کتابوں کے اندر یہ روایت موجود ہے، اور ناصر الدین البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ اور وہ واقعہ یہ ہے کہ حضرت ابو مسلم خولانی رحمہ اللہ یہ یمن کے اندر رہتے تھے، وہاں اسود انسی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ اس نے امام ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا، جب اپنا کلمہ پڑھنے کا کہا تو آپ نے کلمہ نہیں پڑھا، تو اس نے آپ کو زندہ آگ میں ڈال دیا۔ آگ میں ڈالا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر آگ کو ٹھنڈا فرما دیا۔ پھر یہ یمن سے مدینہ طیبہ ہے، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، یہ واقعے کی خبر مدینہ شریف پہلے پہنچ چکی تھی۔ جب ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ مدینہ المنورہ آئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی۔ حضرت عمر کو جب معلوم ہوا کہ یہ یمن سے آئے ہیں تو حضرت عمر نے ان کے بارے میں پوچھا کہ یمن کے اندر ایسا ایک واقعہ پیش آیا کہ اسود انسی کذاب نے کسی مسلمان کو آگ میں ڈالا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت فرمائی۔ حضرت عمر نے جب غور سے ان کی طرف دیکھا تو کہا کہ فَأَنْشُدُكَ بِاللَّهِ أَنْتَ ہوا، میں تجھے اللہ کی قسم دے کے کہتا ہوں کہ تو صحیح بتا کہ تو ہی تو وہ شخص نہیں؟ تو کہا اللہم نعم۔ ابو مسلم خولانی کہتے میں نے کہا کہ ہاں میں ہی وہ شخص ہوں۔ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے معانقہ کیا، ان کو جپھی ڈالی اور ان کے ماتھے کو، ان کی پیشانی کو بوسہ دیا۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گئے اور صدیق اکبر اور حضرت عمر
کے درمیان ان کو ابو مسلم خولانی کو بٹھایا گیا تو حضرت عمر نے اس موقع پر یہ کہا تھا الحمدللہ الذی لم یمتنی حتی ارانی من امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من فعل به کما فعل بابراہیم خلیل الرحمن، کہ اس ذات کے لیے تمام خوبیاں ہیں جس نے مجھے فوت ہونے سے پہلے پہلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں ایسے شخص کی زیارت کروا دی ہے، ایسے شخص کا دیدار کروایا ہے جس کے ساتھ اللہ نے وہ کیا، جس کے ساتھ ایسا کیا گیا جو خلیل الرحمن ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کیا گیا۔ یعنی جو ابراہیم علیہ السلام سے چیز معجزتاً ثابت ہوئی، یہ اللہ کے ولی ابو مسلم خولانی سے کرامت کے طور پر صادر ہوئی۔ جو معجزتاً عیسیٰ علیہ السلام سے صادر ہوا، سورہ آل عمران کے اندر موجود ہے، صحیح مسلم کی 7511 نمبر روایت کے اندر موجود ہے، وہ بنی اسرائیل کے ایک چھوٹے بچے کے ہاتھ سے صادر ہوا کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ ان کے ہاتھ سے یہ کرامت صادر کرتا ہے کہ جس کو وہ ہاتھ لگاتے مادرزاد اندھوں کو اور کوڑیوں کو شفا اللہ تعالیٰ عطا فرماتا۔ اور اس بات کو حافظ ابن کثیر نے البدایہ و نہایہ کے اندر اور امام بہقی نے دلائل النبوہ کے اندر لکھا ہے کہ ولی سے جو چیز کرامت کے طور پر صادر ہوتی ہے وہ در حقیقت نبی کا معجزہ ہوتا ہے، کیونکہ نبی کی اتباع کی برکت سے یہ چیز ولی کو حاصل ہوتی ہے۔ حافظ ابن کثیر البدایہ و نہایہ کی جلد نمبر 6 کے صفحہ نمبر 169 پہ لکھتے ہیں وَهِيَ مَعْدُودَةٌ مِّنَ الْمُعْجِزَاتِ لِأَنَّ كُلَّ مَا يَثْبُتُ لِوَلِيٍّ فَهُوَ مُعْجِزَةٌ لِنَبِيِّهِ۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اولیاء اللہ کی کرامات یہ نبی کے معجزات میں سے شمار ہوتی ہیں، اس لیے کہ جو چیز ولی سے ثابت ہے وہ نبی کا معجزہ ہے، اور آگے جا کے انہوں نے لکھا ہے کہ جو چیز ولی سے کرامت کے طور پر صادر ہوتی ہے وہ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ نبی کی اتباع کی برکت سے حاصل ہوتی ہے۔ امام بہقی نے دلائل النبوہ کی، میرے پاس جو نسخہ ہے اس کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 44 اور صفحہ نمبر 49 پہ لکھا۔ صفحہ نمبر 44 پہ لکھتے ہیں کہ مثل ھذا یکون کرامۃ لصاحب شریعہ، کہ یہ جو میں نے پیچھے کرامت کا ذکر کیا ہے یہ صاحب شریعت کی کرامت یعنی معجزہ ہے، حیث یکون فی امتہ مثل ھذا کما مضی فی الباب قبلہ، کہتے ہیں کہ وہ نبی کا امتی ہونے کی حیثیت سے اس ولی کو حاصل ہوئی ہے۔ اور پھر صفحہ 49 پہ لکھتے ہیں کل ھذا یرجع الی اکرام اللہ تعالی نبیہ و اعزازہ دینہ، کہتے ہیں کہ جو اولیاء اللہ کی کرامات یہ ہوئی ہیں یہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کا اکرام فرماتا ہے، نبی کا اعزاز فرماتا ہے، اس کے دین کا، الذی بعث بہ رسولہ، جو دین اللہ نے اپنے رسول کو دے کے بھیجا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تصدیقہ ما وعدہ من اظہارہ و اظہار شریعتہ۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے اولیاء اللہ کی جو کرامات صادر ہوئی وہ در حقیقت نبی کا معجزہ، نبی سے جو ڈائریکٹلی چیزیں صادر ہوئیں وہ ڈائریکٹلی نبی کا معجزہ، اور نبی کی امت سے جو کرامات صادر ہوئی ہیں وہ بھی انڈائریکٹلی وہ نبی کا معجزہ ہی شمار ہوتی ہیں، حافظ ابن کثیر کے تصریح کے مطابق اور امام بہقی کی تصریح کے مطابق۔ اب مرزا جلمی کیا کرتا ہے کہ لاجک استعمال کرتا ہے، اور لاجک کا یہ فارمولہ ایتھیسٹ استعمال کرتے ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ مرزا جلمی کو اپریشیٹ کیا اس بات پہ کہ مرزا جلمی نے لاجک کی یہ روایت ڈالی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس روایت کی بنیاد پہ ہم خوش ہیں مرزا جلمی سے، اپریشیٹ کرتے ہیں کہ چلے کم از کم اس نے روایت تو ڈالی ہے نا، اور اس روایت کا فائدہ کیا ہوگا، ایتھیسٹ کہہ رہے ہیں، ملحدین کہہ رہے ہیں، اس روایت کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو شخص چیزوں کو لاجک میں پرکھنا شروع کر دے گا وہ نتیجتاً پھر پورے ریلیجن کو، پورے دین کو لاجک پہ پرکھنے کی کوشش کرے گا۔ یہ انجینئر صاحب ڈنڈی مار گئے۔ ابھی ان کے بابے نہ چھوڑوائیں، ابھی جو ہے نا انہوں نے جہاں ہاتھ ڈال دیے نا، میرے خیال سے وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ہم اپنا کام کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، وہ لگے میں وہ اپنے کام پہ، لیکن میں
जो उनका ईमान है वो तो पक्का है ना, वो कोई ऐसा कोई ड्रामेबाजी तो नहीं ना कर रहे हैं क्योंकि देखें इससे मेरा लॉजिक ये है हारिस भाई कि जब एक दफा आप लॉजिक की सिमत में चला देते हैं ना आवाम को, फिर नेचुरल नतीजा उसका आखिर जो है वो मेरी नजर में तो यही है कि वो फिर पूरे रिलीजन को भी लोग लॉजिकली ही देखेंगे। तो उन्होंने अगर एक रिवायत डाली है हाँ कि तो वो नॉलेज तभी पकड़ा के अवाम के हाथ वो में डाल दिया, वो तो तभी वो तभी जब हम पीछे से धक्का लगाएंगे एक थोड़ा सा और कि एक बाबा और टाइम क्या मैं तक जे अगर इसी तरीके से लॉजिक को और अकल को दखल देना शुरू कर दिया जाए तो फिर एथियस्ट और मुल्हिदीन का जो नज़रिया है वो उसी तरीके से फैलेगा जिस तरीके से इस वक्त फैल रहा है। मिर्ज़ा जलमी ये कहता है कि ये जो हमारे नौजवान है ना, या तो ये आने वाले दौर में किताबों सुन्नत के साथ जुड़ जाएंगे या ये एथियस्ट हो जाएंगे, मुल्हिद हो जाएंगे। इन मौलवियों की वजह से जो ना वो नौजवान मुल्हिद हो जाएंगे। हालांकि मौलवियों की वजह से नौजवान मुल्हिद नहीं होंगे। मिर्ज़ा की ये बात अपनी जगह पे किसी हद तक दुरुस्त है। क्यों? इसलिए कि अगर इसी तरीके से लॉजिक को इस्तेमाल किया गया और इसी तरीके से हर जगह पे लॉजिक ही को रखा गया, लॉजिक का फार्मूला अप्लाई किया गया, तो फिर दीन इस्लाम के कितने एतकादात हैं जिनको हम लॉजिक के साथ नहीं पढ़ सकते, वो लॉजिक से मावरा है। तो मिर्ज़ा जलमी का ये कहना कि ये या तो किताब सुन्नत के साथ जुड़ जाएंगे या मुल्हिद हो जाएंगे, अगर मिर्ज़ा जलमी की रवश पे और रिवायत पे चलते रहे तो फिर मुल्हिद ही होंगे, किताब सुन्नत के साथ नहीं जुड़ेंगे। और यही वजह है कि मिर्ज़ा जलमी को सुनने वाले और मिर्ज़ा जलमी के भाई, जिनको वाबियों के अहले हदीसों को मिर्ज़ा जलमी भाई कहता है, उनका एक लड़का खुद हारिस सुल्तान के प्रोग्राम में गया और उसने जाके ये कहा है कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब ये कहते हैं कि जो नमाज़ पढ़ने वाले हैं वो एथियस्ट नहीं होते, ये एथियस्ट वो नौजवान हो रहे हैं जिन्होंने कभी नमाज पढ़ी नहीं। तो जो नमाज नहीं पढ़ता वो तो पहले से काफिर है। तो ये काफिर ही काफिर हो रहे हैं, ये मुसलमान कोई काफिर नहीं हो रहा। और वो लड़का, उसका नाम भी इंजीनियर मोहम्मद अली था, वो हारिस सुल्तान के प्रोग्राम में गया और जाके बाकायदा उसने कहा है कि मैं अहले हदीस वहाबी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता था, मेरा वालिद वहाबी मस्जिद का इमाम है और मैं हाफ़िज़ कुरान हूँ और मैंने कई दफ़ा तरावी पढ़ाई हैं। अब भी मैं कई दफ़ा मुसल्ले पे खड़ा हो जाता हूँ, मेरे वालिद मुझे कहते हैं मैं खड़ा हो जाता हूँ, और रोज़ा भी मैं बज़ाहिर बराए नाम रखता हूँ, खाना पीना मैंने रमज़ान में नहीं किया, अलबत्ता मैं वही हूँ जो हारिस सुल्तान है, ये नहीं मैं भी एथियस्ट हूँ। हाँ जी भाई, मतलब मैं भी पहले वहाबी फ़िरके से ही था और मैं हाफिज़ भी हूँ। अब मैं फर्स्ट ईयर MBBS में हूँ, FSC मैंने कर लिया। तो मतलब आप भी हम हाँ जी भाई, ऑलमोस्ट भाई। मतलब मैं भी, मतलब ये रोज़े गुजरे हैं ना, तो मैंने मतलब घर वालों को यही बताया कि मैंने सारे रखे। वो घर वाले अब्बू जरा मतलब सख्त ज़हन वाले हैं, तो लेकिन मैंने खाया पिया मतलब रोज़ों में सभी है। लेकिन आप ज़्यादा ना बताएं, डिटेल ना बताएं, लेकिन आप मुझे ये बता रहे हैं कि आप वहाबी हैं या थे, या आप थोड़े टिका के सख्त किस्म के, बिल्कुल भाई। वो वजन मतलब ये था हमारा कि अब्बू भी दाढ़ी माशाल्लाह रखी हुई, मतलब अभी भी वही अल्फाज निकल रहे हैं, मतलब सख्त किस्म के जो वाबी है ना, कट्टर वाबी। अच्छा, तो मतलब अभी भी वही, मैं मतलब नमाज कभी पढ़ाता भी था, मैं नमाज़ें मतलब मैंने तरावी भी पढ़ाई है। अभी भी कभी कभार मुझे वो मतलब मुसल्ले के आगे भेजते। तो यानी आप ये कह रहे हैं इंजीनियर साहब की, मैं ऐसे, ये मसला यही है ना। आप देखें इंजीनियर साहब इतनी लॉजिकें लगाते हैं बाबों के ऊपर, तो यही मसला होता है, लॉजिक का इन लोगों की ब्रेकडाउन होना ही होना होता है कहीं ना कहीं पे आगे। अब ये नतीजा निकल रहा है इन मिर्ज़ा जलमी के लॉजिक के फार्मूलों का। तो इसी फार्मूले के मुताबिक फिर लॉजिक के हिसाब से एथियस्ट को जवाब देना पड़ेगा, लिबरल्स को जवाब देना पड़ेगा। और जब उनकी बारी आती है जवाब देने की, तो मिर्ज़ा कहता है कि वो हारिस सुल्तान तो लाएराज है, भाई जवाब दो फिर लॉजिक के हिसाब से उनको। जबकि हमारा मुसलमानों का ये अकीदा अम्बिया के मौजज़ात के बारे में, औलिया अल्लाह की करामात के बारे में ये है कि ये बरहक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत है। अल्लाह ताला अम्बिया को मौजज़त अता करता है, औलिया अल्लाह को करामात अता करता है। हदीस की किताबों के अंदर करामात के चैप्टर्स और अबवाब मौजूद हैं, लेकिन मिर्ज़ा जलमी इन करामात का मजाक उड़ा के ही सीधे साधे नौजवानों को बहकाने की कोशिश करता है। ये मिशकातुल मसाबी इसने सामने रखी होती टेबल पे, इसके अंदर बाकायदा इमाम साहब मिशकात ने पूरा चैप्टर कायम किया है, बाबुल करामात का, करामात औलिया अल्लाह का बयान है, इसमें पूरा चैप्टर कायम किया गया।
یہ حافظ ابن کثیر کی البدایہ و نہایہ، اس میں کرامات کا ذکر بیان کیا گیا. یہ الاعتقاد امام بیہقی رحمۃ اللہ کی، اس میں پورا چیپٹر قائم کیا ہے کرامات اولیاء اللہ کے برحق ہونے پر. یہ حافظ ہبۃ اللہ لالکائی کی کتاب ہے شرح اصول اعتقاد اہل سنہ، انہوں نے اس میں باقاعدہ جو الجزء التاسع 9واں جز ہے پورے کا پورا کرامات اولیاء اللہ کے اوپر بیان کیا ہے، جس میں صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، اولیاء، فقہاء، محدثین کی کرامات کا ذکر کیا گیا. اور بالخصوص حضور سیدنا غوث پاک سرکار رحمۃ اللہ تعالی کی کرامات کا مرزا انکار کرتا ہے اور ان کا مذاق اڑاتا ہے. کرامات غوث پاک سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ محدثین نے لکھا ہے کہ جو تواتر کے ساتھ ثابت ہیں، ان کا مذاق اڑا کے مرزا جیلمی نوجوانوں کو کرامات اولیاء اللہ سے برگشتہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر اسی لاجک کے فارمولے کو لیا جائے گا تو پھر آئندہ جو نسل ہے وہ ایتھیزم کی طرف اور الحاد کی طرف ہی جائے گی، وہ صحیح عقیدہ مسلمان نہیں رہ سکتے.